अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। रात इस्लामाबाद में यजीद वाला काम किया गया और आप सबके इल्म में है कि बलूचिस्तान से ख़वातीन वहाँ पे पहुँची हुई हैं बच्चों के साथ। उसमें कई ऐसी ख़वातीन हैं जो काफ़ी बूढ़ी भी हैं और बलूचिस्तान से आना वहाँ पे कोई आसान काम नहीं। वो वहाँ पे क्यों पहुँची ये भी अभी आपको बताएंगे। मगर जिस तरह यजीद ने उस वक़्त सलूक किया था वही सलूक इन ख़वातीन के साथ किया जा रहा है। इनके ऊपर बाकायदा तौर पर पानी फेंका जा रहा है। कहीं से ये भी इत्तला है कि कोई गैस के गोले भी फेंके जा रहे हैं और तशद्दुद किया जा रहा है। काफ़ी बड़ी तादाद में ख़वातीन को गिरफ़्तार किया गया है। जो डॉक्टर साहबा काफ़िले की क़यादत कर रही थी उनको भी रात ख़बर ये मिल रही है कि गिरफ़्तार कर लिया गया है और पाकिस्तानी मीडिया बिल्कुल ख़ामोश है। ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ख़बरें मिल रही हैं हमारे पास वो ये है कि इस काफ़िले को किसी सूरत भी यहाँ ठहरने नहीं दिया जाएगा। प्रेस क्लब तक जाना मुश्किल कर दिया गया उनके लिए और पुलिस को इस्तेमाल किया जा रहा है। पुलिस वाले बढ़ चढ़कर इस काम में हिस्सा ले रहे क्योंकि बाद में उन्हें मेडल मिलेंगे। और ये खौफनाक खेल जो वहाँ पे अभी शुरू हुआ है, बताया जा रहा है कि बाद में ये भी खबर है कि तशद्दुद के ज़रिए से हर सूरत ये जो वहाँ पे धरना दिया जा रहा है इसे ख़त्म किया जाएगा। और कौन लोग ये कर रहे हैं आप सबके इल्म में है। 4-5 लोग हैं बड़े-बड़े, उनके नाम आ रहे हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम सबसे ऊपर आ रहा है, फैसल का नाम आ रहा है, नदीम अंजम का नाम आ रहा है, मरियम का नाम आ रहा है, नवाज शरीफ का नाम आ रहा है। और आपको एक और चीज़ का पता होगा कि जो काकड़ साहब है वो भी बलूचिस्तान से है। मगर ये क्योंकि गद्दार लोग हैं, बिकने वाले लोग हैं, लेकिन जिन लोगों के नाम आ रहे हैं उनके कहने पे ये सारा कुछ हो रहा है। और पुलिस जो है वो बड़ी खुश होकर इन ख़वातीन के ऊपर लाठीचार्ज कर रही है। तस्वीरें सोशल मीडिया पे चल रही हैं, इंटरनेशनल मीडिया पे भी जल्द ये ख़बरें चलनी शुरू हो जाएंगी। पंजाब सो रहा है, पंजाब बिल्कुल खामोश सो रहा है। उनको पता ही नहीं कि ये लोग यहाँ पे पहुँचे हुए हैं, इनका कोई ख्याल भी रखना है, इनके साथ हम मिलकर एहतजाज में हिस्सा ले लें। क्योंकि जब भी किसी कौम पर अज़ाब आता है तो पहले उसके सिस्टम को दरारें डाल दी जाती है ताकि इत्तेफाक ना कौम में रहे, और कौम में इत्तेफाक नहीं है। ज़ुबानी वहाँ पे दावे बड़े-बड़े किए जा रहे हैं। अभी पता नहीं उनके लिए खुराक का, वॉशरूम का क्या बंदोबस्त है वहाँ पे। मगर पंजाब ने अपना हक अदा नहीं किया, क्योंकि आज भी आप देख लें जिस तरह पंजाब के लोग इन लोगों का साथ नहीं दे रहे। ये नहीं मैं कहता कि तोड़-फोड़ करो या कोई चीज़ अपने मुल्क की ख़राब करो, कोई अपने घर को ख़राब नहीं करता। मगर एक एहतजाज जो खामोश होता है उसमें तो लोग शामिल हो सकते हैं ना। ऐसा एहतजाज तो हो सकता है जो पुरअमन हो, मगर वो पुरअमन एहतजाज भी करने के लिए तैयार नहीं पंजाब के लोग। ये लोग बलूचिस्तान तक कैसे पहुँचे मैं पहले भी एक दिन प्रोग्राम में बता चुका हूँ, मगर दोबारा आपको थोड़ा-सा बता देता हूँ। लापता अफ़राद, मसला ये है कि लापता अफ़राद तक ये बात आप जो सुनते हैं, इसके साथ ये भी है कि ख़वातीन को, लड़कियों को वहाँ से उठा के जिनसी तशद्दुद के बाद हेलीकॉप्टर के ऊपर से नीचे गिरा दिया जाता है। बेशुमार जवान लड़के जो है वो भी जान से जा चुके। आप क्या समझते हैं कि अगर कोई छोटा-मोटा वाक़या होता, कोई मामूली केस होता, तो ये ख़वातीन जो छोटे-छोटे बच्चों को लेकर सख़्त सर्दी में, और जिनको पता ही नहीं कि हमें खाना भी मिलना है, जिनको पता ही नहीं कि वॉशरूम का वहाँ पे क्या सिलसिला है, वो वहाँ पे पहुँचती बलूचिस्तान से वहाँ तक आना, इस्लामाबाद तक आना, जिस तरह मैंने बताया कि फिर बड़ा ही मुश्किल काम है। और इतने बड़े तादाद में लोग वहाँ पे पहुँच रहे हैं क्योंकि इनकी आज तक किसी ने बात नहीं सुनी। आपके सामने कितने दफ़ा ये अदालतों में लोग गए, अदालतें जिस तरह हमारे जज बैठे हुए हैं वो चक्कर देने के लिए सुबह कोई चक्कर देते हैं, शाम को कोई चक्कर देते हैं और चक्कर देकर इनको दिलासे देते हैं। कल भी पुलिस वाला बहस कर रहा था इन ख़वातीन के साथ कि जनाब हम आपकी बात सुनेंगे। उस पुलिस वाले की ना कोई औकात है ना कोई हैसियत है। आपकी अदालत की भी कोई औकात नहीं है, आपके चीफ जस्टिस की कोई औकात नहीं।
چیف جسٹس دوسرے ملک میں سیر و تفریح کے لیے گیا ہوا ہے، اس کو کوئی فکر نہیں کہ قوم پہ کیا گزر رہی، کہ وہ قوم کے لیے آیا ہی نہیں ہے۔ میں نے کئی دفعہ آپ کو بتایا، یہ جو خواتین اور بچے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان پر جس طرح یہ ظلم کر رہے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ فلسطین سے کم برے حالات ہیں یہاں؟ یہ لوگ بیچارے وہاں پہ بستر بھی ہیں یا نہیں ہیں، کس طرح یہ گزارا کر رہے ہیں، اور کیوں ان کی آج تک بات نہیں سنی گئی؟ کیونکہ جو لاپتہ افراد ہیں وہ دنیا میں نہیں ہیں، وہ دنیا سے غائب کر دیے گئے ہیں۔ وہ کل ایک پولیس والا کہہ رہا تھا کہ ہم ان کو چھوڑ دیں گے، وہ بھئی آپ کے پاس ہے ہی نہیں تو چھوڑ کدھر دیں گے؟ پولیس والے سے بندہ پوچھے کہ آپ ان کو بتا رہے ہو، آپ کو کوئی اٹھا کے لے جائے تو وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ کا تو سابق چیف جسٹس ہے، اس کے گھر میں رات پتہ چلا کہ حملہ ہوا ہے، 2 پولیس والے زخمی ہو گئے۔ بھی پولیس والے زخمی ہو گئے جب آپ کی جو دوسری پولیس ہے، ادارے ہیں، جو بھی آپ کی حفاظت کا جو سلسلہ ہے، وہ تو لگے ہوئے چوروں اور ڈاکوؤں کی حفاظت کرنے کے، نواز شریف کی، مریم کی، ان لوگوں کی حفاظت کے لیے لگے ہوئے۔ تو آپ کی طرف سے جس کے اوپر مرضی حملہ ہو جائے، جس کے مرضی گھر پہ حملہ ہو جائے، آپ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کی تو پکنک چل رہی ہے نا، آپ کی تو عیاشی چل رہی ہے نا، آپ کی تو شراب شباب کی محفلیں چل رہی ہیں نا۔ تو لوگوں پہ حملے ہوتے رہے، لوگوں کے اوپر ظلم ہوتے رہے، لوگوں کے ساتھ کیا گزرتی ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ اسلام آباد میں جو لوگ پہنچے تھے، آپ کو پتہ نہ چاہیے، اور امن کوئی چیز نہیں انہوں نے توڑی۔ یہ خواتین ہیں، انہوں نے کیا توڑنا تھا آپ کا؟ وہاں پہ پرامن طریقے کے ساتھ یہ چاہتے تھے کہ ہماری بات سنی جائے، اور ان کو رکاوٹیں کھڑی کی گئی، ان کے لیے مسائل، آنسو گیس، وہ پانی پھینکا جا رہا ہے، کیسے کیسے یہ لوگ ڈرامے کر رہے ہیں۔ کتنی بدقسمتی ہے کہ ہماری فوج ہی ہماری دشمن بن گئی، اور عوام جو ہے فوج کے دشمن بن گئی۔ اس سے بڑی بدقسمتی اس ملک کی آپ کیا کہہ سکتے؟ آج وہ نعرے لگا رہے تھے، سرے عام سڑکوں پہ نعرے ریکارڈ ہوئے وردی والے اور ججوں کے بارے میں۔ آج آپ دیکھیں کہ یہ خواتین انصاف کے لیے سخت سردی میں انتظار کر رہی ہیں کہ شاید کوئی آئے گا اور ہماری بات سنے گا۔ کوئی نہیں سنے گا ان کی بات۔ وجہ یہ ہے کہ قوم میں اتفاق نہیں ہے۔ قوم خود جو ہے وہ چاہتی ہے کہ وہ بھی ذلیل و خوار ہوتی رہے، اور حق کے لیے انہوں نے کبھی اپنی آواز ہی نہیں اٹھائی۔ وجہ یہ ہے کہ اگر قوم کے کچھ لوگوں کو کوئی پیسے شیسے دے دیے جاتے ہیں تو وہ ان لوگوں کے حق میں نعرے شروع کر دیتے ہیں جو لوگ ظلم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ہے سب سے بڑا مسئلہ۔ جس ملک میں خرید و فروخت انسانوں کی ہو، جہاں منڈی لگی ہو، جہاں سندھ ہاؤس میں فیصلے ہوتے ہوں، کبھی بلاول ہاؤس میں فیصلے ہوتے ہوں، کبھی نواز شریف کے جاتی عمرہ میں فیصلے ہوتے ہوں، اور وہ بھی قوم کے اوپر ظلم کے لیے۔ اور ایک اور بہت بڑی جگہ ہے جہاں پہ یہ فیصلے ہوتے ہیں، پنڈی میں۔ پارلیمنٹ میں عوام کے لیے کوئی فیصلے نہیں ہوتے۔ پارلیمنٹ میں صرف یہ ہوتے ہیں کہ یہ قوانین پاس کر دو، سیاستدانوں کے 50 کروڑ تک لوٹ مار، کوئی نہ پوچھے، یہ نہ پوچھے، وہ نہ پوچھے۔ اس قوم پر میرا خیال ہے کہ عذاب ہی آئے گا، اور کیا ہوگا۔ آج اگر پنجاب نے یا سندھ تو ویسے ہی مرا پڑا آپ کے علم میں، وہ تو ویسے ہی فارغ ہے۔ یہ جو خیبر پختونخوا، ان لوگوں نے ان لوگوں کا ساتھ نہ دیا، پرامن طور پر احتجاج نہ کیا، تو کل ان کے لوگ بھی غائب ہو جائیں گے۔ پنجاب میں بھی تو لوگ غائب ہوتے ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی ہوتے ہیں، مگر بلوچستان میں بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دیر پہلے یہ خبریں چلی تھی کہ پاکستان کے کئی حصے ہو جائیں گے 2030 تک۔ یہ ماحول بنایا جا رہا ہے، قوم پہ جو حالات پیدا کر دیے گئے ہیں، اس کے بعد کوئی میرا خیال ہے چیز رہ نہیں گئی۔ آپ کے اندر ایک دفعہ بھی کوئی ایسی آواز اٹھ گئی وہ طاقتور حلقوں میں، وہاں بھی تو بلوچستان کے لوگ بیٹھے ہوئے، ایک کی بھی غیرت جاگ گئی خیبر پختونخوا کے بلوچستان میں۔ پنجابیوں کی نہیں اتنی جلدی جاگتی، فکر نہ کریں۔ تو آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کے حالات کس طرف جاتے ہیں، خانہ جنگی ہوگی۔ انتخابات کے لیے جو ڈرامہ کیا جا رہا ہے، یہاں بھی پی ٹی آئی کے لوگ کاغذ جمع کروانے جاتے ہیں، وہاں حرام خور پولیس پہنچی ہوئی ہے، یہ ویڈیو منظر عام پر آ رہی ہیں۔
اور ان کے کاغذات نہیں جمع ہونے دیتے، ان کے کاغذات جمع نہیں ہونے دیتے، ان کے حق میں جو لوگ نکلتے ہیں ان پہ تشدد کرتے اور ان کو مار رہے ہیں۔ اور دوسری طرف دعویٰ یہ ہے کہ ہم یہاں پہ انتخابات کرائیں گے صاف اور شفاف۔ تو جناب آپ خود پاکستان کے جو لوگ پاکستانی ہیں وہ خود پاکستان کے دشمن ہیں، ادارے تو آپ کے بڑے بڑے آپ کے دشمن ہیں ہی، مگر آپ بھی کوئی مخلص نہیں ملک کے ساتھ، قوم کے ساتھ، کوئی اپنا حق ادا نہیں کرتا۔ میں سلام پیش کرتا ان خواتین کو جو اس سردی میں بچوں کے ساتھ وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، کسی کا بھائی غائب ہو گیا، کسی کی بہو غائب ہو گئی، کسی کی بیٹی غائب ہو گئی، کسی کا باپ غائب ہو گیا، کسی کا خامد غائب ہو گیا، اور آج یہ مجبور ہو کر اتنی دور سے یہاں پہ پہنچی۔ ناظرین، ابھی ایک پروگرام آ رہا ہے آپ کی آواز اٹلی میں، باپ نے بیٹی کو قتل کیوں کیا پاکستانی نے، بڑا ہی دردناک واقعہ ہے، تھوڑی دیر تک وہ بھی انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں۔ ہمیں سبسکرائب کرے، آپ اس وقت مجھے فیس بک پر، انسٹاگرام، ٹک ٹاک اور یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں، جڑے رہے میرے ساتھ۔